مومنین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر سے حاضر ہوئے ہیں اور یہ وقت فجر ہے، دعا گو ہیں ہم سب آپ کے طرف، آپ کے حق میں، آپ کے لیے آپ بھی دعا گو ہو جائیں۔ یہ مقام جو ہے، یہ مقام امام زمان بولتے ہیں، امام زمان السلام جب جب بھی آئے ہیں نا کربلا، اسی مقام پہ آئے ہیں۔ اور آپ کو ایک بات اور بتا دیں، اظہر کلیکشن کی جانب سے یہ بات بتائی جا رہی ہے، اظہر کلیکشن کی ٹیم یہ کوریج دکھا رہی ہے کہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہے، جب میرا مظلوم امام ہے نا، جب سب شہید ہو گئے نا، جب 71 شہید ہو گئے ہیں، تو میرا مظلوم امام آخری جو 72واں تھا، تو میرا مظلوم امام لڑتا ہوا، جنگ کرتا ہوا اسی مقام پہ آیا تھا۔ اور یہ جو مقام ذریعہ مبارک دیکھ رہے ہیں، اسی مقام پہ میرا امام گھوڑے سے آیا، زمیں پہ آیا، زمیں پہ بھی نہیں آیا تھا میرا مولا۔ ہاں زادارو، میرا مولا کے جسم میں تو تیر پہ وستے، نہ تو زمیں پہ تھا، نہ تو آسمان پہ تھا۔ اللہ اکبر، زیارت کرے ہیں آپ لوگ، دعا گو ہو جائیں۔ جب جب بھی امام آئے ہیں، اسی مقام پہ آئے ہیں۔ اس مقام کو بولتے امام زمان علیہ السلام، نہر فرات کے بالکل نزدیک میں ہے، بغل میں ہی ہے، نہر علقمہ کے بالکل بغل میں ہی ہے۔ اس مقام کو بولتے امام زمان علیہ السلام، آپ یہاں کی زیارت کریں، آپ حضرات زیارت کریں۔ ہم لوگوں نے یہاں نماز ادا کی ہے فجر کی، اور یہاں آپ جب بھی تشریف لائیں، جب بھی تشریف لائیں تو، ہاں عزیزو، جب بھی تشریف لے کے آئیں تو یہاں دو رکعت نماز ضرور پڑھیں۔ یہاں دو رکعت نماز ہے امام زمان علیہ السلام کی، یعنی امام زمان علیہ السلام کی، امام حجت علیہ السلام کی، امام قائم علیہ السلام کی۔ آپ بھائی، آپ کا خادم سید انتظار بن نقوی کربلا مولا سے، عراق سے، آپ کے حق میں اظہر کلیکشن کی ٹیم آپ کے لیے دعا گو ہے، دعا کر رہی ہے۔ پروردگارہ، جو بے روزگار کو روزی نہ فرما، جو روزی دار کو ترقی نہ فرما، جو قرض و مقرض کو ادا کر، جو بیماروں کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما۔ پروردگارہ، اے میرے کریم معبود، اے میرے اللہ، تجھے اس مقام کا واسطہ، تجھے اس مقام امام زمان کا واسطہ، تجھے زری کا واسطہ، اے میرے کریم معبود، حجت کا ظہور جلد جلد عنایت فرما۔ اے پروردگارہ، قائم کا ظہور عنایت فرما۔ پروردگارہ، آیت السیستانی، آیت الخامنئی صاحب کو اضافہ عنایت فرما۔ پروردگارہ، جو بے روزگار کو روزی عنایت فرما۔ اے میرے کریم معبود، جن کے دل میں تمنا حاجت ہے کربلا کی، پروردگارہ، ہر حسینی کو معبود مننے سے پہلے پروردگارہ ایک بار کربلا کی زیارت ضرور نصیب عنایت۔ اللہ آمین۔ پروردگارہ، جیسے تو نے مجھے 40 میں 2023 میں اس بار بلایا ہے، پچھلے سال بھی بلایا، پروردگارہ تو مجھے ہر سال بلاتا رہے، تو اظہر کلیکشن کی ٹیم کو بلاتا رہے، پروردگارہ تو ہر کسی کو بلاتا رہے۔ اے میرے کریم معبود، ہمیں گمراہ ہونے سے بچا۔ پروردگارہ، جو بے اولاد ان کو اولاد عنایت فرما۔ پروردگارہ، جن کی اولاد ہے، اے میرے کریم معبود، ان کی اولاد نیک و صالح ہو۔ پروردگارہ، ان کی اولاد فرما بردار ہو۔ پروردگارہ، اے میرے کریم معبود، ہمارے قوم کے نوجوانوں کو، اے میرے کریم معبود، تجھے زری کا واسطہ، وقت مقام امام زمان علیہ السلام کا واسطہ۔ پروردگارہ، قوم کے نوجوانوں کے اندر کردار پیدا کر۔ پروردگارہ، ان کو قومی بنا، ان کو مذہبی بنا، ان کے اخلاق اچھا کر جیسا کہ تو چاہتا ہے۔ اے میرے اللہ، اے میرے کریم معبود، یہ وقت فجر ہے، تجھے اس فجر کا واسطہ، آج جمعہ ہے، جمعہ کے وقت کا واسطہ، ابھی شب جمعہ بیتی ہے، پروردگارہ، اس عظیم بھری شب کا واسطہ، اس عظیم بھری صبح کا واسطہ، اے میرے کریم اللہ، ہماری دعاؤں کو رد مت ہونے دے۔ اظہر کلیکشن کی جانب سے آپ کے حق میں ہم دعا کر رہے ہیں، ہر کسی کا نام نہیں لے سکتے۔ پروردگارہ، اے میرے کریم معبود، جو بیمار ہیں، جن کی بیماریاں ہیں، اے میرے کریم معبود، ان کی بیماری کو دور عنایت فرما۔ اے میرے اللہ، پروردگار، جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں یا دیکھیں گے، پروردگار، سب کی تمام نیک حاجتوں کو، نیک دعاؤں کو قبول عنایت فرما۔ الہی آمین، ثم آمین، رب العالمین، آمین یا رب العالمین، ثم آمین۔ اے میرے اللہ، ہم سب کے حق میں دعا گو ہیں، پروردگارہ، دعا کو قبول فرما۔ روز جمعہ ہے، روز جمعہ ہے، جمعہ کے دن کہ تجھے واسطہ کربلا کا، جمعہ کا واسطہ، پروردگارہ، تجھے واسطہ مقام امام زمان کا، پروردگارہ، تجھے اس مقام کا جہاں میرا مظلوم امام گھوڑے سے زمین پہ آیا تھا۔ اے میرے اللہ، اے میرے کریم معبود، ہم سب کی نیک حاجت ایک دعا قبول عنایت فرما۔ پروردگارہ، جن کے پاس گھر نہیں، پروردگارہ، جو کرائے کے مکان میں رہے، اے میرے اللہ، ان کو تو گھر نصیب عنایت فرما۔ پروردگارہ، ہمارے گھر میں ہمارے توفیق عنایت فرما کہ، اے میرے اللہ، کہ تیرے حبیب کے نواسے کا فرش ادا بچھا سکے۔ پروردگارہ، جو مجلس مطلب کرنا چاہتے ہیں، مجلس نہیں کر پا رہے ہیں، پروردگارہ، ان کے اندر اتنی جذبہ عطا کر۔ پروردگارہ، ان کو غیب سے تو مدد عطا فرما۔ پروردگارہ، جو قرض میں مبتلا ہے، اے میرے الہی، اے میرے پروردگارہ،
اے میرے رزاق، یا اللہ ہو یا رزاق یا کریم ابو، تجھے تو راضی کہ تو سب سے جلدی راضی ہونے والے، تو رزاق تو غیب سے عطا کرنے والا پروردگارا، تجھے اس مقام امام زمان کا واسطہ، اے میرے اللہ تو ان کے قرض کو تو ادا کر پروردگارا، ہمارے دعاؤں قبول عنایت فرما، جتنے بھی زوار آئے ہیں پروردگارا ان کی حفاظت عنایت فرما، ساتھ کر اپنے وطن جائے میرے کریم ابو، جو بھی جس حاجت کے ساتھ آیا ہے میرے اللہ ان کی حاجت و قبول عنایت فرما دے، الہی آمین رب العالمین ثم آمین، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.